भारत का, मैं दुनिया का, मैं यूनाइटेड नेशन अक़वाम मुत्तहिदा का सीईओ था, चेयरमैन था। मुझे जन्नत में जाने की इजाज़त दी जाए। मैं अमेरिका सुपर पावर ताकत जैसी मुल्क का मैं प्रेसिडेंट अध्यक्ष रह चुका हूँ। ए अल्लाह, मुझे जन्नत में जाने की इजाज़त दी जाए तो उसको इजाज़त नहीं मिल सकती। लेकिन अगर एक गरीब आदमी है, समाज का सबसे पिछड़ा आदमी है, दुनिया का सबसे कमज़ोर इंसान है, अगर उसके पास ईमान है तो अल्लाह तबारक व ताला उसको कहेगा यू कैन डेफिनेटली यू विल इंटर द पैराडाइज। तुम जाओगे जन्नत में, तुम्हें कोई नहीं रोक सकता है। तुम जाओगे। अल्लाह तबारक व ताला के ज़ात पर, उनके वहदानियत को अपने दिलों में बसाने की वजह से जन्नत में जाओगे। तो पता ये चला इससे कि ईमान दैट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट इन द साइट ऑफ अल्लाह। अल्लाह की नज़र में, अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक अगर सबसे कीमती दौलत कोई है, सरमाया अगर कोई है तो वो ईमान है मुसलमानों। और उस ईमान से हम लोगों को अल्लाह तबारक व ताला ने बिना किसी एप्लीकेशन के, आप में से किसी ने अल्लाह को एप्लीकेशन दिया क्या? नहीं कि अल्लाह हमें मोमिन बनाइए, ए अल्लाह हमें मुसलमान बनाइए, ए अल्लाह हमें कुरान दीजिए। हम में से, आप में से किसी ने अल्लाह तबारक व ताला से ये गुजारिश नहीं की है। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने फिर भी हमको मोमिन बनाया, मुसलमान बनाया। तो इससे बड़ी खुशनसीबी हमारे लिए कुछ और नहीं हो सकती। दुनिया के तरफ मत देखो कि दुनिया की कौन सी कौम आज ताकतवर है। आपसे बड़ी ताकतवर और आपसे मजबूत और आपसे सुपीरियर कौम दुनिया की कोई नहीं। आपकी तारीफ, आपकी फजीलत अल्लाह ने साफ लफ्ज़ों में कुरान करीम के अंदर बयान किया है। वअंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन, तुमसे बेहतर और तुमसे सरबलंद कौम इस धरती पर कोई नहीं। वो अलग बात है कि वक्ती तौर पर कहीं कहीं पर फर्दन फर्दन कुछ इलाके में हमारी अपनी गलत करतूत की वजह से हमें ज़दोकोब किया जाता है, हमें मारा जाता है, हमें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। लेकिन कुरान का हर्फ है, आखिर है, फाइनल है कि इस धरती का सबसे मजबूत और सबसे इज्जतदार कोई कौम है तो वो मोमिन और मुसलमान है। क्यों? क्योंकि उनके पास ईमान है, उनके पास आस्था है अल्लाह का, एक अल्लाह का। कौन सी किताब में एक अल्लाह का अकीदा नहीं है? हमारे इस देश के अंदर में बड़ी तादाद में सनातन धर्मी भाई है। क्या उनकी किताब में एक आस्था का कॉन्सेप्ट नहीं है? कौन सी किताब ऐसी जिसमें एक आस्था, एक ईश्वर के बारे में आस्था की बात नहीं कही गई है, ईमान की बात नहीं कही गई? गीता पढ़िए, उसमें है। ऋग्वेद पढ़िए, उसमें है। यजुर्वेद पढ़ा जाए, उसमें है। सामवेद पढ़ें, उसमें है। अथर्ववेद पढ़ें, उसमें है। रामायण पढ़िए, उसमें नमाज तक का तज़किरा है। जो नमाज हम लोग मस्जिदों में पढ़ते हैं, वह नमाज रामायण में श्री रामचंद्र जी ने हनुमान को भी किसी ज़माने में, किसी वाक़े में, किसी सवाल के जवाब में उन्होंने उनको सिखाया था। पथमा दारका जीयुवा दियो दिदियन मुजियते तृतीयानन को डला कार्य चतुर्तर देव चंदर का पंचम विनिदु संयुक्ता। संस्कृत वर्ड है, पूरी नमाज की तरतीब है। जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को जो तरतीब हज़रत जिब्राइल अमीन ने मोहम्मद रसूलुल्लाह को जो तरतीब बताई थी, तकरीबन वही तरतीब रामायण के अंदर मेंशन किया गया है। रत्नाकर वाल्मीकि ने एक अल्लाह का अकीदा कौन सी किताब में नहीं। बाइबल देखेंगे आप, अब बाइबल में आपको एक अल्लाह का अकीदा मिलेगा। देयर इज नो गॉड, देयर इज नॉन गॉड, दोनों वर्ड है बाइबल में। देयर इज नो गॉड, कोई खुदा नहीं। देयर इज नॉन गॉड, देयर इज नॉन लॉर्ड, नॉन एंड नो, दोनों वर्ड। देयर इज नॉन लॉर्ड
there is no God but only one Lord. لیکن بس ہے دنیا میں کوئی تو صرف ایک ہی لارڈ ہے, LORD, لارڈ. اس کو بھی خدا کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے, سرو شکتیمان کے معنی میں استعمال کیا جاتا ہے. بائبل, دنیا کی سب سے بڑی قوم کون سی؟ کرسچن, نصارہ. ان کے یہاں بھی, ان کے بائبل میں بھی ہے کہ there is none Lord of the world, there is no God but one God, and the last prophet, his name Ahmed. آخری نبی, آخری میسنجر, اس کا نام احمد. his name will be Ahmed, his name will be امیت. احمد کو امیت. کوئی مائے کا لال یہ نہیں کہہ سکتا کہ مسلمان جس کو ایک خدا مانتے ہیں وہ صرف ان کے قرآن میں ہے, دنیا کی کسی اور کتاب میں نہیں ہے. میں اس کو بتانے کے لیے تیار ہوں. کھولو, کون سی کتاب کھولو گے جس میں ایک اللہ کا عقیدہ نہیں, جس میں اللہ کو ایک ماننے کا کہ شلوک اور لائن اور منتراس اور احکامات نہیں ہے. ہم بتائیں گے آپ کو کون سی کتاب. بائبل, متی, مرقس, لوقا, یوحنا, برنیاس, آدی گرنتھ, تالمود, عہد جدید, عہد قدیم, آواز تھا, دساتیر. مجوسی کی کتاب کا نام دساتیر, آواز تھا. مجوسی نہیں پائے جاتے, بہت کم تعداد میں. فرانس میں بڑی تعداد میں زیادہ تعداد ہے, وہاں پر ان کی پائے جاتے ہیں, وہاں پر بڑی ایک اکثریت ہے وہاں پر ان لوگوں کی. آواز تھا, دساتیر وہاں پر ہے. اسی لیے مسلمانوں, ہمیں اس بات پر گرو ہونا چاہیے کہ وی آر مسلم بیکاز وی بلیو ان ون گاڈ, وی بلیو ان ون اللہ, لا الہ الا اللہ. ہم ایک اللہ کو مانتے. اس سے بڑی کوئی قیمتی دولت اللہ کے خزانے میں نہیں. ارے جس دولت کو, جس پر اعتماد اور وشواس کر کے, جس دولت کو اگر آپ کے پاس ہے, وہ دولت نہیں, وہ جنت کی کنجی ہے. ہمارے ہندو بھائی ہمارے اور آپ سے زیادہ پیسے خرچ کرتے ہیں, چیریٹی کرتے ہیں. ابھی مندر بنانے کی کہیں بات ہو تو چندہ جمع کریں گے تو کروڑوں دیتے. سب سے زیادہ دیکھیں گے مندر کے اندر دان دیتے ہیں, غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں. ان کے اندر بھی بڑے بڑے دیالو لوگ ہیں, سخی لوگ ہیں, کرتے ہیں. لیکن کیا ان کو کرنے کی وجہ سے دوسروں کی مدد, کیا وہ جنت چلے جائیں گے؟ نہیں. ہمارے کئی سارے دوست ہیں, جاننے والے ہیں, یہاں تک کہ ابھی آپ کے کچھ مہینوں پہلے ادھر ہی بیر بھوم بارڈر میں اس طرف, بالکل اس طرف, دوسری طرف, یہاں سے میرے خیال سے کم 35-40 کلومیٹر دور کا فاصلہ تھا, ایک پروگرام ہوا تھا. ایک کانسٹیبل تھے, ہیڈ کانسٹیبل, ان کا نام تقریباً شاید دھیرین دادا کر کے نام تھا. سناتن دھرمی تھے, ہندو ہے, لیکن پروگرام کے صدر تھے. وہ جلسے کا صدر, ہم سے ٹائم انہوں نے لیا, اور یہاں تک کہ جب بلانے کے لیے آئے تو گاڑی لے کر وہ آئے, اور جب میں جا رہا تھا تو مجھ سے ہاتھ ملا, مصافحہ کیا, کھانا کھلایا, گھر تک لے کے گئے. ہم نے کہا کہ سر اینڈ یو آر ڈسبلیور, آپ تو نان مسلم ہیں, آپ کو تو جلسوں سے, اس طرح کے جلسوں سے یو ڈونٹ لائک, اینڈ لائک دیٹ ریلیجیس پروگرام, اس طرح کے دھارمک پروگرام کو آپ پسند ہی نہیں کرتے ہیں آپ لوگ. لیکن آپ ادھیکش ہیں. وہ کیا بولتا ہے پتہ ہے؟ بہت اچھا لگا ان کا کہنا. انہوں نے یہ کہا کہ مولانا یہاں 10-15 بستی ہے, یہاں مجھے سب بڑا مانتے ہیں, میں سارے دھرم کو لے کر کے اپنے چلتا ہوں, سب کو. اچھا عمل تھا اس کا, یہ دنیاوی اعتبار سے اچھا عمل تھا. یہاں تک کہ بولا مولانا میں کلمہ پڑھتا ہوں, مولانا میں مسجد میں جا کر کے نماز بھی پڑھ لیتا ہوں, مولانا میں قرآن پڑھنا جانتا ہوں. اب بتائیے, یہ سب کچھ ہے, لیکن اگر اندر ایمان اور آستھا لا الہ الا اللہ اگر نہیں ہے,
محمد الرسول اللہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ، اگر یہ نہیں ہے تو اس کا یہ ٹوٹل کام دنیاوی اعتبار سے اس کے لیے اچھا ہو سکتا ہے، اچھا اس کا کام اللہ ہو سکتا ہے کہ دنیا کے اندر میں اس کو کچھ دنیا کے اندر بھلائی دے دے، ممکن ہے، ہو سکتا ہے، لیکن مرنے کے بعد اگر وہ یہ چاہے گا کہ بھئی میں سمانت کیا جاؤں گا، مجھے جنت مل جائے گی، تو اس کے لیے تو دیر از ون کنڈیشن، یو ہیو ٹو بلیو ان ون اللہ، ایک اللہ پر ایمان اور آستھا، اقرار و اعتراف ضروری ہے، تبھی ہو پائے گا۔ لاکھ اچھائی اچھے کام کر لیں دنیا میں، دنیا کے اندر اجر دیا جا سکتا ہے، لیکن مرنے کے بعد اگر کامیابی آپ چاہتے ہیں تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے بغیر آپ کو دنیا کے مرنے کے بعد کامیابی نہیں مل سکتی۔